هموم ضعفك يعني شاعري على بتعرف مضمون نبي شمر بدك كل كتا فخري درب و بلا لکھا بخود ناز و نفی موت دلا کے آنے کو بھی تیرے کیا برے جلے جو بتلایا وہ تشہیر کیا پھر شہید کی شہادت کا لکھایو اخبار بھی ہوا جب رہے خالی میں نسان ہو گیا اور بھی بے قصور شہ ارشب کبھی جمعے گنج شہید آ کے کھڑے تھے بارے ہوئے جب پیاس ہو آخر الامر کیا پیاس نے روکر یہ کلا ایوہ اللہ تیرے قتل پہ کی جو نہ حسا پیاسے تین شب و روز کی ابھی کہہ نہ سکا تھا کہ سرے شاہ نہ جا ہزار ٹوٹ پڑے اہل جفا دے بکا بکا ماداروں کے تیر اور دل شبے ہزار کس جلا تھے اور بیچ میں زہرا شاہ کے وہ بات آتے وہ ایک ہاتھ میں ایک ہاتھ میں کھینچے خنجر ادب نے جو یہ چاہت چڑھے سے نے پر چپکے سے یہ پھول ایک ٹھہر سے آگے عمل رسپت کریا نہ کر بولا کہ بھلا خیر کہو اے سرور کہنے کے میں جب زبا ہوں زیرے خنجر ضرور لاش لٹا دے نہ بڑا کر چادر کے ستانے سے کیا جس کا وارث نہ ہو گھر کے جلانے سے کیا آپ ہی روتی ہے راڈوں کے
سر پر دنشینوں کے پھرانے سے کیا یا تو روزے پہ نبی کے انہیں پہنچا دینا یا انہیں وارثوں کے قبر پہ بٹھلا دینا اور بالفرض انہیں قید کی جو چھپانے کے لیے دیجیے ایک چادر سورہ فاتحہ سے سبھارا میں پیغمبر قربانیوں ان سب کا برائے دین برس کے سکینہ میری دیکھو تو اس کو تماچا نہ لگانا گمراہ میں نے نازوں سے اسے پالا ہے خالے روئے نہ گھرکنا نہ گھرکنا سکینہ کو پہنچا نے فرمایا کہ ہاں سب سے ہے پیارے مجھ کو دل بولا کہ بس خیر اس کا کہا نہیں سنتا سکینہ کی سفارے لاؤں گا میں سر آل پیغمبر کو پھراؤں گا میں ہر تو کیا مسجد احمد کو جلاؤں گا میں اور بیڑی عابد کو پہناؤں گا میں لگے سینے پہ چلا چڑھائی دیر سدا ہائے برادر میرا مجھے کو زینب پہ نکل آنے کا دیکھ کر شمر کو شہنے سوئے خیمہ دیکھا نہ ہل سکتے تھے کہ کچھ اوٹ خیمے کی ضرور وہ ذبح کروں گا تمہیں زینب کے حضور زہرا کی صدا ہے تیرے بیکار مجبور بجا لائے ابھی کہہ تجھے کیا ہے منظور میں شہید کعبے بسم اللہ دوسری بار پکارے کے مددیا
حشر میں یا رب میرے امت کے گناہ پھر نہ کچھ حضرت